اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين، ہمارا پروگرام کچھ دیر قرآن کے ساتھ مسلسل کچھ پیغام ہم پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. آج ہم سورہ دہر کی آیت نمبر 8 کے حوالے سے گفتگو کریں گے. اللہ فرماتا ہے، اور وہ لوگ خدا کی محبت میں یتیم، محتاج اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں. اس آیت میں چند پیغام ہیں. پہلا پیغام یہ ہے کہ کھانا کھلانا اور انفاق کرنا بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، اور وہ بھی اپنی پسندیدہ چیزوں سے انفاق کرنا. لہذا خود اللہ نے قرآن میں دوسری جگہ ارشاد فرمایا ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. نیکی اگر ہے تو پسندیدہ چیز راہ خدا میں خرچ کی جائے. دوسرا پیغام یہ ہے کہ انسانوں کو جب ڈیوائیڈ کیا جائے تو دو گروہ بنتے ہیں. ایک گروہ وہ ہے جو کھانا پسند کرتے ہیں، اور دوسرے وہ ہیں جو کھلانا پسند کرتے ہیں. اہل بیت کھلانے کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. تیسرا پیغام، اسلام مسکین، یتیم اور اسیر کا بہت زیادہ مددگار اور حامی ہے، لہذا ان کے لیے ایک خصوصی پیغام اس آیت میں جاری کیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.